ڈرائیور بھائی سے سواگت پر مانس بھائی ویلکم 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 اس ڈرائیور بھائی سے جو اس ڈرائیور بھائی سے جو جائے جگنا نشند روپرے اج تو امرو ڈمپڑا ڈرائیور مہاسنگر بھائی مانکر آیوجن آج گوٹے بشال رالی مدھیہ ہوچی ایبں بندھ ملن کارجکرم اچھی جوتھرے کی آمے بگت دن رے سرکار کو بارمبار آمر جہاں سمسیا سمسیا بشے جنائی تھلو ایبں سرکار پرتیشروتی پورے پرتیشروتی دیلے پرورتی مہورتے برتمان بورڈ مدھیہ گٹھن کر دیچنتی کنتو آج پرجنت آمر جو مکھیہ دابی تھیلا ڈرائیور بھائی گوٹے ڈیتھ کرگلے تانکو انشورانس ملو تاہا سمپورن ہوئنی ایبں جپرجنت تاہا سمپورن ہوئنی جپرجنت آمر ڈرائیور بھائی مانے تاہا پراپیہ پائی پاری ناہنتی سپرجنت لڑائی جاری رہیب ایبں ڈرائیور بھائی مانے پرتیک سمیرے نوا نوا پدکھیپ نیکی سرکار کو مدھیہ جنائیبا پائیں چیشٹا کریبے برتمان تو جہت بورڈ گٹھن ہو جائے تاپی شیتل اچھی کنٹ جدید کاریہکاری نہ آگامی دن میں پھر آم کو کچھ نچے کچھ مانے بھواں بلے چیٹا کرگلا تھی پھر ڈرائیور سماج سے ریڈی ہوئی اچھی اور آگامی دن میں آندولن اولے پریپیئر ہوئی اچھی نہیں برتمان سمے تو نسپتی نیا ہوتا جوٹا کہ گت 16 تاریخ دن جہت بورڈ رٹک ہے تینکری آم اپیکا کرچو بورڈ جہت کہ 25-26 تاریخ میں آم کو جو بھائی مان ڈیتھ ہوئی فرم مل جائے فرم مدمے آم اپلائی کرپر جو پیسہ پہ بولیک تینکری تا جی ہوئے تو ٹھیک اچھی جدید سے کسی خلاف کرتی سرکار کسی آم کو بھنڈائیں چیٹا کرتی تھی نشچے پھر تھے آندولن کو ڈرائیور سماج اولے ہے